عیسیٰ روح اللہ او عیسیٰ علیہ السلام ایک وقت پانچ امت جا بندہ اللہ جا گڈ کرے ایک جا تے وہارے اساں دے نبی دی شان بیان کرے واذ قال عیسیٰ ابن مریم جن عیسیٰ پٹ مریم جے فرمایو یا بنی اسرائیل انی رسول اللہ الیکم اے مجھے قوم اے مجھے امت بنی اسرائیل مجھے نبوت مجھے رسالت اہاں تے محدود اہاں تے محدود ماں ہک جو نبی مجھے دلبر تا تسا خوری عرش مولا تے نبی آئے سبحان اللہ اے انی نبی جو علم جو کو نو جاور قدر سان پیدا تھل کا خبر اڑی کان کا کتاب انجیل نازل چھو وہ اندر خبراں بدائے پر جو کو سان جو نبی کائنات جو نبی ہر ایک جو نبی ہر شے جو نبی وہ اندر خبراں نہ بدائے سکے ہاں ہو نبی بدائے اتے اعتراض کونے کو ہاں اتے اکڑی موٹے جب کرے وے جو پر جے کہ دل بھر جو شان بجائوں جب ان ان قریب اچن وارا ہوا وہ بھی نبی دے کلمہ پڑھندو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چوندو چھا یا بنی اسرائیل اے مجی قوم بنی اسرائیل انی رسول اللہ علیکم مجی نبوت مجی رسالت اہاں تئی مدودہ ماں ہک قوم جو نبی مگر موجو محبوب ساری کائنات جو نبی کہتے خدا جی خدائی کہتے من دل بر جی مصطفی انہی نبی جو شان جو بیان تھی رہے آئے قرآن ماں ثابت تا اہدن محفل میں چھاک جی چھاک جی اج مانو ہن محفل کان ٹران تھا پتو پیو تونجی نسبت دل بر سان ہے تونجی محبت سرکار مدینہ سان ہے یہ محفل ان کے نصیب تھی جن جو واسطو مدینہ کے مور چو آمین آمین کلی چو آمین آمین تیرا خدا این دل بر خاندار نہ کرے آمین فرمایوں دنیا میں جے کے جیسا محبت قیامت میں وہ انی سان گد ہوندو یہ اج تو نی دل میں سچی محبت عشق رسول آہے قیامت جا رہے نبی جی آغوش میں ہوں جے تن جو حد ہوندو دل بر جی پاک دامن آمین سبحان اللہ آزانس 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 تکلیف ڈاڑھی بولی چھا فرمایو انی رسول اللہ الیکم مجھے رسالت اوہاں تئی محدودا ماں تمہاں جو رسول ہاں انی ایک قوم جو رسول ہاں مگر مجھے جو دل بر کائنات جو رسول ہاں مصدق لما بین یدی من التورات ماں کا اول والو کتاب توریت انہی کے سچو کن رہا انہی کا بعد فرمائیو ومبشرم برسولی یاتی من بعد اسمہو احمد اما کے مبارک ریا تو اما خوشی کہو اما کے خوش خبری ریا تو تہن محفل میں خوشی کرنو پیغمبر جی سنت ہے چندرا بجت نہ ہے عیسیٰ علیہ السلام پانی قوم کو فرما مبشرہ تہاں کے مبارکہ تہاں کے خوشخبریہ او مبشرم برسولی آتی من بعد اسمہو احمد ما عیسیٰ خان بعد ایک پیغمبر ایندو جن جو نال ہوندو احمد احمد سبحان اللہ انہیں بیان کندے عیسیٰ علیہ السلام خوشی جا نہ رہنا ہے تو قوم کا فرمائے تو ہر ہے خوشتے خوشتے ما خان بعد اوہ نبی ایندو جن جو ہوندو نال احمد تو ایڈی محفل مناقض کرے انہیں محفل محفل میں سرکار دی آمن تشریف ملادت باسعادت شان بدائیں دے بدائیں دے او تو کرما جو تہاں خدا دے کرم خر خالی نوے دے سبحان اللہ ارمان جلی گالیا عیسیٰ علیہ السلام جو کو تھی گزریو
نبی کریم جو شان بدایو تو مکھاں بعد ہے نالے وار جان ایندو مبشرہ تاں کے بشارتا وہ جے کر عیسیٰ علیہ السلام نبی جے نہ ہوں دے ایا سرکار دنیا میں اظہار نبوت نہ فرمایا ایا پانجے وڑن جے اٹھن میں ہے تو قوم کے فرما تو مبشرا اواں خوشی کیو اواں کے خوشخبری کی خبر بدایا تو تو ہی خوشی کرنو پیغمبرن جی سنت دا از آدم تا عیسیٰ علیہ السلام تائیں عالم ارواح میں جڑے کائنات پیدا نہ ہوئی روح ہویا ان روحن جی محفل میں خدا پیغمبر جی ارواح کے فرمایو آدم علیہ السلام کھا وٹی عیسیٰ علیہ السلام تائیں ہر نبی جو روح کٹھے آیا ان روحن کو خطاب اے ارواح اے پیغمبر دا روح یاد رکھو اواں کان بعد ایک نبی ایندو محمد مصطفی آدم کھا وٹی عیسیٰ علیہ السلام تائیں ہر پیغمبر پانی قوم کے گھر کرے اساں دے نبی محبوب محمد مصطفی جو شان آمن تشریف بیان کیا تے یہ محفل نبین جی سنتا نبین جی سنتا صحابہ جی سنتا تابعین جی سنتا تبو تابعین جی سنتا حضرات مقدمین آخری اہل اللہ کامل اہل دل ان جی سنتا نیکن جی سنتا سچن جی سنتا ہر مومن جی سنتا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری مرشد حسین یہ کرے اواں جی دل میں کو کھٹ کھٹو پیدا تھو تھے تو پوچھی سبو ہن وقت عاجز اصل مقصد تے ایندو درود پاک بلند علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول ذرا توجہ حکم قرآن میں کل کل اے مجھا نبی فرمائے مجھا فرمان تو محمد تائیا تو پج امت کے سمجھا کل بے کے جب ادا تون چو ادا تون بدھا ایری طرح خدا مات کل تون فرما تون بدھا یعنی کلام اللہ یعنی مقصد تے نازل چھوڑ حضور علیہ السلام بلند آواز یعنی بیان کے پانا بیان بفضل اللہ و برحمتہ فبذلک فلیفرحوا کل شاکر اللہ جے فضل اے رحمت تے فلیفرحوا خوشوں کہ خوش تھیو تے پتو پیو تے ہن محفل میں خوشی کرن نبی جے صحابن دیا اگے ہی اللہ پاک محبوبن کے فرما تے پانی امت کے اعلان کر تے مجھے فضل مجھے رحمت خوش جو فل یفرحو خوشی کرو شو ہو خیر مما یجمعون یا خوشی تا کتر اب دھن دولت مال متاع سون چاندی ملکت گد کیو تا ان میں خوش رہو یا خوشی گھٹیا مجھے نبی محمد جی آمد والے خوشی ودھی ہانے مسئلہ فضل اے رحمت بے فضل اللہ و بے رحمت اللہ جے فضل اے اللہ جے رحمت خوش تو پوچھوں تھا قرآن رکھوں تم مجھا مولا تو جو فضل کہتے ہیں
کیر رحمتا اللہ فرمائے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا کن کھولے بدھو اے مجا حبیب جو علم توکھے نہ ہوئے جا جانا توکھے نہیں اساں توکھے جانا ہے شریع بدھایا تو نبی جی جان میں کیڑی شے نہ ہے تسراخا تا عرش مولا تائیں ذرے ذرے دی خبر اللہ پاک محمود کے دئی چھڑی آئی تو قرآن تبیا للے کل شین ہر شے جو علم ہر شے جو بیان قرآن کریم میں آ یہ قرآن مدینے دے مورد نازل تھیو یہ ساری خبروں کائنات جو تا تسرا خبر عرش تے اللہ آتائیں سرکار دے پاک سینے میں آئی وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ جو علم توکھے نہ ہو اسا توکھے وہ علم عطا کیو جا جان توکھے نہیں اسا توکھے جانا ہے چھو قرآن آئے نا ہاں بدھائے تو نبی کے کیڑی شے جانے میں نہ ہے کیڑو علم نہ ہے نا یاد رکھو اولین آخرین علم اللہ پاک مجھے دل بر کے عطا کیا جاتے خدا جی خدائی اتے مجھے سونے جی مصطفی جاتے خدا جی خدائی اتے مجھے دل بر جی مصطفی ماں جمعے تے وزار سا بیان رکھے ہو حدیث پاک ماں تہک جنگ مشہور آشام جی جنگ موتا انہی جنگ میں پان سرکار شامل نہ چاہیے شریک نہ چاہیے پانچ غلامان کے موقع لیا انہی جنگ جو علم جھنڈو سیدنا زید کے ہاتھ میں دینا تیرے انہی مقامت پہجا محاذ تے پہتا جنگ شروع کیا مجھو سائیں پانچ غلامان سا مسجد میں بیٹھو تھوڑا وقت گزریو فرمایو پانچے بھا زید لائے دعا کرو وہ شہید کاتھے مدینہ المنور کاتھے شام جی انہی پاسے اسی سکت مدینہ جو مور رسے جنگ حلے تھی فرما ہانے وری جھنڈو ہانے جھنڈو جعفر دے ہتھ میں جنگ حلے تھی حلندے حلندے کچھ وقت گزریو پان فرمایو پانچے بھا جعفر لائے دعا گھرو مخرجی وہ شہید تھی وری آنے جھنڈو خالد بن ولید دی ہتھ میں تان جو کافی بہت گزریو سائیں جے مومن خوشی جا آثار پیدا تھا فرمایوں تہاں کہ مبارکہ جنگ فتح تھی کاتھے مدینہ المنور کاتھے شام جنگ موتا مشہورا سیاستا جا کتاب پڑھی دسو عالم سا ملو یہ بیان آہے یا نہ ہے سبحان اللہ ارے یہ علم غیب نہ ہے بچائے یہ علم غیب نہ ہے جو شاہے تو جو دوہ نہ ہے تو جو تمنا ارادے ہوا نبی کو خدا ناراضا جے راضی آہے تو علم غیب جو بھی آہے عالم الغیب عالم الغیب علم غیب جو اللہ تیا عالم الغیب فلا یظہر علی غیب ہی احدہ کہ حقت میں علم غیب جو ظاہر نہ تھو کیا مگر اللہ من ارتدا من رسول جے رسول کو راضی رہا تو انہیں کہ علم غیب جو دیا چھا مجھو اللہ نبی کو راضی یا نہ راضی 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 اللہ من ارتدا من رسول جے رسول کو میں راضی رہا تو انہیں کہ علم غیب جو دیا یہ تنجو عقیدو ہے اساں جے نبی کو خدا راضی یا حضور کے علم غیب جو بھی آئے جے کہ انہیں آیت جا قائل ہے آیت سچیا جے پانچی سچائی لا حتم سے خواہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ تو میرا نبی ہمارا نبی یہاں کا نبی وہاں کا نبی اس دنیا کا نبی عالم آخر کا نبی کنے کھلیا
وكفر تو کرن پيو هي وجه گالي بدا تو خدا فرمايو ته هڪ جي مٿا علم غيب جو ظاهر ما نه ٿو ڪيا مگر الا ما نرتدا من رسول جي رسول کي ما راضي رها ته ان کي علم غيب جو عطا ڪيا يا اسان جي نبي کي خدا راضي آهي علم غيب جو آهي تم کہتے ہو نہیں اے شرک بتاتے ہو ارے شرک نہیں ہے کلام اللہ ہے خدا کا فرمان ہے خدا کا اعلان ہے انکار کرنے والا کفر کرتا ہے یہ ایسا گناہ ہے جو خدا کبھی نہیں بخشے گا آپ کو مبارک ہے آپ سچے مومن ہو سبحان اللہ صلاۃ و سلام کا نعرہ لگاتے رہتے بلند آواز السلام علیکم یا رسول اللہ سلام علیک یا حبیب قل بفضل اللہ و برحمتہ اللہ جے فضل اے رحمت فل یفرو خوشی کیو ہانے فضل ثابت تھیو عظیم فضل مجھے نبی تے اللہ جو ہے باقی رہی رحمت وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اساں تو کہ عالمین لا رحمت کرے مو کہو تا تسا کھو دی عرش مولا تے ذرے ذرے لا تو نبی رحمت ہے تا خدا دے فضل اے خدا دی رحمت حالانکہ جے کہ خدا پنے فضل سان نواز سکے تو جے کہ رحمت سان نواز سکے تو یہ بیان اج محبوبن جو میلاد جو دے ہاروا حضور دی ولادت با سعادت دی خوشی میں امن دی خوشی میں تشریف دی خوشی میں یہ حق سچ واری محفل منقد کر گیا جے میں قران ہی قران سکھو سبحان گلا نہ کیو الغیبت اشد من زنا گلا ان کے چبوا دیکھو گال منہ تے نہ ونے ان جے پر پر کہیں بھی کچہری میں ہی الٹی ان جو گال ہو گیو یا گلا ہے یا گلا اے جو گناہ اشد من زنا زنا جو گناہ گھٹیا ہی گناہ ودھی جن کھے پچھڑو ہاں تو پچھی سکے تو اج وقت تھو ایمان پانجو بچایو خدا جو کرم نبی جے متھا مارا مال ہے خدا دی رحمت وسی رہی ہے خدا جو عظیم فضل تھی رہی ہے یہ فضل بھی ہے رحمت وا ہے علم غیب جو بھی ہے چاو سبحان اللہ سبحان اللہ تے کلی جو سبحان اللہ سبحان اللہ آے کہ کے پچھنے دی ضرورت نتھا پچھی سکو خط میں لکھی موکلو لکھن پہچان تاں جو کم بدھانو آج جو زندگی ہن گنہگار دل بر دے شان میں آ دے ہر محفل میں سرکار دے شان سرکار دی تعریف تے کرم مارو نبی آنا سیدنا موسی علیہ السلام جنہیں اللہ سا ہم کلام تھے تو ایدو تو خدا جو کلام دل تے اثر کرو یہ چکمک چھکے لوہک ہے محبت یہ چھکے بھی دے درد بری داہ کرے چاہے تو رب ارنی انظر الیک اے مجا مالک اے مجا خالق اے مجا رب مکھے بیجھو کر دیدار پانجو کلام دیدار دار تے کس کلام پیارا لگو خدا لن ترانی موسی تو مکہ دی سین سکنے او اکھ نہ کا بھی ہے او اکھ مجھے دل بھر دیا مدینے دے مہر دیا آمنا دے لال دیا بتول دے ادبے دیا حسین دے نانے دیا ہے اے چھکا بڑھ جا رب ارنی انظر الیک مجا مولا کلام تو کئی دل مجھے کسے ہو ڈاڈو کرم ما تو گدسا خدا فرما لن ترانی تو دسی نہ سکندے ہتے موسی جو عرض ہتے موسی جی تمنا ہتے پان خدا پن ارادے تا عرش دے متھا نبی کے معراج دی رات براق تے سوارا جبریل گندو یہ سیر کندے بیت المقدس پہنچا ہے
از آدم تا عیسیٰ علیہ السلام تائیں ہر نبی دا روح موجود ہے. مصلی دی جا سامو خالی ہے. عرض تو کرے جبریل یا رسول اللہ امامت آہاں جیا یہ سب مقتدی ہیں تو جا سرکار مصلی تے بیٹھیا برکات یا گھٹوت نماز تھیا نماز کھان بعد مجھے سائیں جڑے موسی علیہ السلام انہی میدان میں آیا جتی پیر میں جتی ہی پیر میں حکم کو خدا اخلا نا لائق انک بالواد المقدس دوا موسی جتی پجی لا ہے اے تو میدان جتی لا تھا جڑے موجو دلبر یہ مقام طے کرے صدرت المنتہا تے پتا ہے جبریل کوئی تھی تھے تو اگتے نہ تھو قدم مدھائے پان فرما جبریل مکہ میں گڑ مدینہ میں گڑ ہر آسمان دے گڑ عرش مولا دے گڑ لوہ قلم دے گڑ کرسی دے گڑ چھوٹو پوچھے تھے یا رسول اللہ مجھے طاقت ختم تھی وئی مجھے حد ختم تھی وئی جے ہکڑو قدم ماں ودھایا تو مجھا پر سڑی وئی ہتے خدا موسیٰ کے جتی پارا ہے تو ارشن جے مدا خدا نبی کے بیہا موسیٰ علیہ السلام خدا جتی لارا ہے تو پر مجھے دل بر کے ارشن جے مدا بیہا ہے جتی پارا ہے جنہیں حضور سائیں یہ مقام طے کرے عرش مولا تے پہتا ہے حضور کے واقع یاد آئے موسیٰ علیہ السلام جو دیدہ عرض کے خدا فرما تو اسی سکنے جتی لارائی خدا فخلا و نا لے کا انکا بالواد المقدس دوا جتی پانجی نا پیرے اگھارو تھی اے توکھے خدا جتی پارائی پار فرمائیو اللہ کے عرض کے مجھا مولا تو موسیٰ کو جتی پارائی لارائی اما بھی لائے ہاں تھے تیرے حضور اراد کے جتی لانا جو حکم چھو بارگاہ خدا و اندیمہ مجھا محبو جتی نلا نالین صاحبی سبحان اللہ مجھا اللہ موسیٰ کو لا رہے ہیں تو مکھوں پا رہے ہیں تو انہی اجلا تور سی مٹی موسیٰ جے قدم نکھے لگے تا موسیٰ شرف آرو بن دی ہونے تو جی نالین عرش کے شرف آرو بن دی قرب موسیٰ آور ہے قرب محمد آور ہے قرب محمد آور ہے اپنا جانا آور ہے رب کا بلانا آور ہے کوہ طور ہے تو عرش کے محمد آور ہے غلام ہے غلام ہے ہت کھڑی جاؤ رسول کے غلام ہے ارمان یہ نکال ہے رسول میں موت بھی قبول ہے بلند آواز سے کہو مصطفیٰ زندگی فضول ہے ہونا عشق مصطفیٰ زندگی فضول ہے او دا تو جی زندگی فضول ہے یہ عشق نبی نہ ہے تو کچھ بھی نہ ہے یہ عشق نبی آہے تو سب کچھ آہے لکھو لکھی پچھو مدا سبانے گلا کریں زنا کا ودیک گناہ دنی گیچی میں پچے ہتھ مانجا ہوں دی گیچی دن دی ہوں دائی اجب پچھران تھی پچھو ملا آجائی میں غریب رکھے ان درکھوں پر نکر تو بھلی تھی جتھی پر غریب رکھے تو یہ نکر غریب و مومنو یہ سب نبی جی عطا ہے بیان برہان معزات کمالات جیکن خدا جائن سب خدا جی عطا ہے ذاتی کابش ہے نہ ہے تیرے خدا جی عطا ہے رحمتا ارے ملا بجت نہ ہے بجت دو وٹا اصاب رحمتی رحمتا اسانکہ پانچے پیرے طریقت پانچے آلمن ان آلمن جے سبحان اللہ پیرن رکش بدن سکھارے ہوا تہتکار میں دل پروردگار میں جہیں بحالت میں ہو جو تصور خیال اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو یہ اسانجو سبقا یہ اسانجو اللہ جی مہربانیاں ایک کامل کو ملے ہوا جے کہ اسم ذات نہ ہے دل اندھی آئے دل اندھی آئے کو صحیح عمل کو نے کو یا تو کہ بوڑے شیو الحمدللہ رب جے کرم سان ذاتی ذکر کندے کندے دل میں روشنی حق جی تھی تے اے خدا جی معرفت نور پیدا کر
دل ڈاڈی خوش تھیا کیڈو نہ قرار آتا ہمیں یا سکا اللہ اللہ دے نبی جی محبت دا اللہ جو کلام ہی کلام سچو ہے کلام دے مٹان خاطر بے دینن مشرکن کافی کوشش کری پر زیر کے زبر نہ کرے سگیا جے کو کتاب خدا نازل کرے عجب واحد سبحان میں ہندو تمام عالم اسلام میں سبحان اللہ چھا ہو جائے عشق نبی ہو جائے عشق جو نعرہ لگے ذکر خدا ہو جائے صلاۃ و سلام ہو جائے حکمے سا محبت ہو جائے دعا کیو اساں جو ملک پاکستان تا قیامت شاد آباد رہے آمین آمین چو آمین ملک جا خیر خواہ آیا ملک آباد رہے ملک شاد رہے آمین جن جی یا تمنا حتمہ دیکھا ہے چو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہو میرے نبی کا فرمان سچا میرے نبی کا شان سچا سبحان اللہ یہ نبی جو شان بیان ہے نا یہ تجھے متا خدا جو کرم ہے ان مام میں محفل کے کا معمولی میں نہ سمجھو اج تجھے متا رب کے کرم جی پرٹ تھی یا رب جی کرم جی پرٹ تھی یا کرم جی پرٹ حضور فرماتا واللہ موتی مجھے متا خدا جے عطا جی پرٹا انہی کے میں کاڈے کہ تو وانا قاسم قاسم جی من ونی نر ورائندر مائنی عطا کے ونڈیا تو ورایا تو یہ عطا ان کے ملندی ان کے محبوب جی محبت ہے دوستو قسمت سے ملو بارے مہین زندگی تے بھروسہ نہ امیر ہو جے غبیر ہو جے بے شک تاں دعا گھرو تھا اواں جی محبت پر موت دے وقت تے کو نہ تو چے سکے دعا انسان نیکی ملندی بران کھو بچندے سنیو آسو تو تھی نے تکلیف ہاں ویندے پر موت دے جو کو وقت اللہ پاک دے علم میں آئے وہ ضرور تھی موت نہ ڈرن امیر ہو جے غریب ہو جے کدے گاڑو گھوٹ کدے گاڑو گھوٹ کدے مر مقامن جو واری سندو کوٹ اجو ادی نے اے کیترو او دوستو کچھ خیال کیو ہرو بھرو ان ملن دے کڈھ لگی پنج ایمان کے زائر نہ کیو کیر نبی کے خدا سا شریک کرے تو خدا حقا واحد احد کل شین قدیر ہر شے تے قادر نبی کے بھی خدا پیدا کیو نبی بھی خدا جی مخلوقا نبی بھی انسان بشرا بشرا جا قائل آئیوں مگر بے مثل بشر بے مثل بشر نبی جی مثال کو بشر آئے آئے پنجو تھا کیر نکار کرے تو نبی بشر رہے بے شک بشر پر نہ یہ نہ جاؤ نبی بے مثل بشر نبی جی رب بشر چھو نہ تھیندو بے شک شک بشر تا بشر پر پیغمبر از آدم کا عیسیٰ علیہ السلام تائیں سبھی نے جو شان ایک طرف ہی مجھے دل در جو شان ہر نبی کا آلہ ہے انہی نبی جے پیار میں آیا ہے یہ علم بھی خدا جی عطا ہے علم بھی خدا جی عطا ہے جنہیں خدا جی عطا ہے اعتراض کرو اعتراض نقل کھپے نا ذاتی کا گال کہوں وہ تہاں چاہی سب ہوتا پیا ذاتی گالا ہی کانا کانا چھوٹا مجھے محبوب خدا کے سیدھا کیا سیدھا اللہ کے کبوا اللہ حقہ واحدہ کل شہر قدیرہ بے مثل بے مثالہ خدا جو کا مثال خین سید دوستو عرض ماں کہو ہاں کی وَأَلَّمَ كَمَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ جو علم تو کھے نہ ہوئے وہ تو کہ دئی شہی سے ہاں انہی علم تے انہی کچھ بدھان تے بڑا اعتراض ہے ہاں بدھائیو تو کہڑو علم نبی کے نہ ہے پچھو نہ مکن سبحان گلہ نہ کوئی ایمان بندو من جو شادی کرے نہ مدعی لاکھ برا چاہے مدعی لاکھ برا چاہے کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور ہے خدا و تو عز من تشاء و تو ذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير دیکھے گھرے عزت وارو کرے دیکھے گھرے ذلت دے تو خدا ہر شے تے قادر آہے
وہ الا کل شین قدیر کل شین قدیر ہر شے تے خدا قادر ا دیکھے جادے پھرائے ارے پھری سکے تو کدی تو تاں کاڈے پھر نہ ہو اج تا یار نے پھری مبارک ہاں کھیا اج ہاں جو چن سجایو ا اجایو نہ ہے شان مصطفی ہے تو نہ گناہ معاف دیتا تاں دفتر تا ایک لکھا نکل ڈرندی ونن تے اتے نیکی تو نہ لکھی ہوئے تے اے اجو کی نیکی ایڑی تے نیکی ا ساری زندگی دی نیکی ہک کر یہ نیکی ایا اعلی ہے اج کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے محابے قرآن ملیو ایمان ملیو رمضان ملیو رحمان ملیو نبی ناچے ہاں تو قرآن نہ ہوجے ہاں نبی ناچے ہاں تو ایمان دی دولت سان تو سینو مال مال نہ تھے ہاں نبی ناچے ہاں رمضان نہ ملے ہاں نبی ناچے ہاں تو سانی سنان با خدا جی تھے ہی نہ نبی جی آئے جال حق وزحق الباطل ان الباطل کان زہوکا حق آئے باطل بھگو باطل دکم بھجن بھجن اج بھی جن جو سچو واسطو اللہ اے اللہ دے نبی سا ہے ہی حق ہن تہاں آئے شیطان بھگو شیطان دکم بھجن اج اللہ پاک تہاں کرن کے متھے کرے مبارک ان کے صاحب دعوت وارن کے جڑے ہڑے ڈکر میں پت ہر گناہ انتہا تے پتو ظلم ہرے تھو پٹ مارے تھو پی کے پی مارے تھو پٹ کے لال مرد کو بیدار مرد زال کو بیدار کو کاڈے ہیرا جھگڑا فساد اللہ اللہ خدا قصالا تو یا اللہ اساں دے پاکستان کے نبی جی سنت سان شاد کر آباد کر ہر مومن دا گناہ معاف کر ہر مومن دے واسطو مجھے دل بر مدینہ والے سائیں سا آخری دم تے سچو رہے جو آمین ہتھ کھلی جو آمین آمین نماز وقت تھی وا تکلیف ڈاڈی لکھ روپن جو کو دے نا تا ماں انی دے گھر اج نہ وے ایڑی تکلیف خدا دے فضل سان ماں لکھن کو ودی کو کمایو تہاں بھی کمایو تہاں بھی محروم نہ ہو مقبول ہو ان محفل میں کو محروم نہ تھیندو ان محفل میں کو پوئتے نہ ویندو اج بھی تہاں جا دل والا قدم اگتے ہیں قیامت بھی دہر تہاں جا قدم اگتے ہوندا چو سبحان اللہ ہت کھلی جو سبحان اللہ میرا نبی ہمارا نبی یہاں کا نبی قبر کا نبی حشر کا نبی سنانو نبی اکھے نبی جے شان میں قدم نہ بدھایو ایمان ویندو کچھ نہ ہے جنا جو جہان فانیاں ہر بول ویلن گالن دے ادا تاں کہ پتو نہ ہے اج ایڑی حالت ا اوے عالم جے کہ مصلی تے وہی قران پڑھندا قران بدھائندا امامت کندا امام تھیندا اپنے مقتدی دیندا اج وکام جی اج ان جو توجہ نوٹ دے اواں جو توجہ عربی گھوٹ دے سبحان اللہ کہو سبحان اللہ سبحان اللہ کہو میرا نبی میرا نبی اللہ کا کہو میرا نبی میرا نبی یہاں کا نبی تو وہاں کا نبی حریصن علیکم حریصن علیکم کہیں کہ مال جو حرص کہیں کہ دنیا جو حرص کہیں کہ دولت جو حرص کہیں کہ اولاد جو حرص مجھے دل بھر کے پانی امت دے بالمؤمنین رؤوف الرحیم مومن اللہ موجو نبی رؤوف بیات رحیم بیا ہے ہی اسم پاک رؤوف رحیم اللہ جہن اللہ پاک پانچ اسمن میں نبی کے شریک حقیقت میں اللہ رؤوف بیا شفقت قندر بیا رحیم بیا مہربانی قندر پر بنی اسمن میں خدا مجھے نبی کے شامل کیا موجو نبی بھی اللہ جے فضل سا امت اللہ مومن اللہ شفقت قندر مہربان آئے قیامت دے دہاڑے یا شفقت اسری پوندی ہکڑا نبی پیغمبر نفسی نفسی کندا پانجے لا روئیندا مگر ہی واحد ذات ہوندی اکھن ما گوڑا بگاریندا ہتھ بندا جا متھے ہوندا روئیندے روئیندے درد بھری دعا کرے فرمائیندا اللہم امتی یا اللہ مجھے امت یا اللہ مجھے امت چوا ما تھو بدن وارو تو او مولا کن کھولے بد جے ہی عادل ذریا ول سوف یوتیک ربک فتردا قریب
رب تنجو اندو تو کے اترو تو راضی رہندے ان آیت کھان بعد مجھو صاحب اتھی بیٹھو بی فرمائے تو واللہ خدا جو قسم تو کھنی میں گار کیا پان فرمائے قسم کھنی گے چوننا یہ ہکڑا مجھو امتی جہنم میں رہ دیا ہم راضی نہ رہ دیا اسا دھن کا ہوں دھن جو دھنار پختوا دھن سلامتا اسا جو دھنار مدینہ جو مورا اج بھی دھنارا قبر میں بھی دھنارا کام جو دھنارا امیدہ کام جو دھارے انہیں کرم سے ہوں گا انہیں زاج سکر یہ نتی سے گئی ایک گلاس پانی جو بھی رہا ہے سیر بچان رجے غریب نے مسکن نے کھا رہا ہے کیڑی کمی دی پنجے دوستن لا اے شامو شا کریں تو اتے کو نارو ہی کونے پٹ جمے چھو انہی کچھ میلے چھو حقیقو کرے چھو چالیہیں دیارے یا گے پو پر رسول اللہ جو دنیا میں آئے ہو میرا تو دوارے وقت میں ایسا خوشی کیوں کا نکم کیوں چھو خوشی کیوں چھو ایسا جی خوشی یا فلی افرہو مجھا مولا یا خوشی کے تریا ہو خیر مما یجمعون جو تہاں گڑ کو تھا انہی گڑ پرن جی تہاں کے خوشی پیدا دیتی پر ہی خوشی انہی کا ودی کا اجو خوشی جو موقع ہوا خوشی جو جہار ہوا رسول جا آمن جو جہار ہوا اچان جو جہار ہوا ایک نیک مانو عالم دین یا وقت جو حاکم یا سردار صاحب کو وزر اچے تھو ادا اج مجھے گھر میں فلانا دی آمد ہے کہ دینے خوشی ہے انہوں کے بدائیں تو انہوں کے بدائیں تو اتنے بدیت شرک نہ ہے پر رسول جی آمد جی خوشی میں اسا خوشی کہی ہوں تو کارو جے تو خدا تو کہ محروم کیوا یہ جماعت مقبول ہے مقبول ہے دوستو بس اج ہنے گناہ تہاں جی سامو انہی موضوع تے گال آئے ہوئے تو یہ خوشی قرآن میں ثابت ہے کل بفضل اللہ بے رحمت ہی ابی ذالک فلی ورکو یفرہو اما کے جگائے قرآن ابی ذالک اما کے جگائے فلی یفرہو فلی یفرہو خوشی کہو خوشی کہو مجھا مولا کہہ دو ثواب خدا فرمائے ہوا خیر ہوا خیر مما یجمعون جو تہاں گد کیوں تھا تاکہ انہیں گد کرنے جی خوشی دیتے یا گھٹیا مجھے نبی جی آمد والے خوشی ودھی کا اج یا خوشی جائیں کہ نصیب تھی امیدہ سکرات میں خوش ہوں دو امیدہ یہ قبر میں خوش ہوں دو چھو قبر المومن ریاض الجنت مومن جی قبر جنت جی باغن ماں باغا سکرات وارے وقت میں تیرے موت جا مارو متھوں ہی دا خدا ملاکن کے موقع دن دو تب مجھے بانو پریشانی میں ونی بشارت جس ملاکین دا تتنزلو علیہم الملائکتو اللہ تخافو ولا تحزنو و ابشروا بالجنۃ التي کنتم توعدون ملائکہ کے فرمائندا او بندہ دکھ نہ کر غم نہ کر حزن نہ کر انہی خوشخبری سا خوش تھی جے کو وعدہ تو کہ دن ہوئے ہو دن جی مبارک مرنا وقت اللہ پاک لے چھڑے تو سبحان اللہ انہی جی قبر جو شاہ حال ہوندو آخر جو شاہ ہوندو کہ کارے اندھا تھی پٹی دا پہ رہی دا پہ کچھ نہ تھی دو تہاں جا عجب کرم تین سبحان اللہ تہاں جا کرم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میرا نبی میرا نبی کہو میرا نبی ہمارا نبی یہاں کا نبی قبر کا نبی تو حشر کا نبی دکھا پٹ جمے خوشی کرے رسول اللہ دی ذات دنیا میں قرب جو قدم رکھائے رکھے خوشی نفسی اتنے نعرہ کفر دی فتوہ الے کیا کفرہ چاہ سیدھو کیوں تھا پی تھا اللہ کا نبی کے مجھے تھا نبی جی مخلوق ہے نبی اللہ پیدا کیوا یہ اللہ احسان کیوا لقد من اللہ علی المومنین اس باس فیم رسولا ما مومنن جی مطا احسان کیوا جو ان لے ما پاک پیار رسول محمد مصطفیٰ موکلو نبی جی اجل اسان تے احسان ہے احسان ہے قرآن کاری داری بس خدا جی ذات پاک تاکہ دل والا کرنا بخشے مجھے تاہنی تے عمل کیوا نبی پاک رب نبی آہے اج بھی نبوت سائیں جی
जे ईसा अलैहिस्सलाम अचण वारो आहे आलम ॿुधाईंदा अचण वारो आहे उहो ईंदो पंहिंजी क़ौम खे फरमाईंदो त मां खां बाद हिकु नबी ईंदो वम बशरम बे रसूली याती मिन बाद इस्मुहु अहमद हिकु नबी ईंदो जंहिंजो नालो हूंदो अहमद तव्हांखे मुबारक आहे तव्हां ख़ुशी कयो ख़ुशी कयो अलाह पाक फरमायो त ईसा अलैहि सलाम पंहिंजी क़ौम खे असांजे सरकार जी आहमद मुबारक ॾेई ख़ुशी कराई आहे असांजे मथां बि हक़ आहे त पैगंबर ख़ुशी कई आहे त असां बि ख़ुशी कयूं अरे तूं छो ना ख़ुशि थियो बोला तुंहिंजो छा आयो आहे हे सभु कुझु अलाह पाक नबी जे मुहबत ॾिनो आहे लव लाक लमा ख़लक़त अफ़लाक हीअ जेका अफ़लाक दुनिया में आहिनि इन्हनि खे नबी जे सदिके पैदा कयो जे नबी न हुजे हा त अफ़लाक न हुजे हा नबी न हुजे हा हे जान न हुजे हा नबी न हुजे हा ज़मीन न हुजे हा नबी न हुजे हा समुंदर न हुजे हा नबी न हुजे हा दरिया न हुजे हा नबी न हुजे हा इंसान न हुजे दिल न हुजना हैवान न हुजना सुभान अल्लाह न आसमान हुजे हा न आसमान जा मलाइक हुजना सिदरतुल मुंतहा हुजे हा न अर्श मौला हुजे हा न खुदा जी खुदाई अच्छा ही सारो कर्म अलाह नबी जे सदिके कयो तोखे मुबारक आहे अलाह पाक तोखे उहो प्यारो नबी ॾिनो आहे जो वल सोफ यो थी क रब ख़तरदा तुंहिंजो रब क़रीब तोखे ॾींदो एतिरो तूं राज़ी रहंदे इन ॿुधण सां साईं कसम खणी फरमाए थो जे हिकिड़ो मुंहिंजो उमती जान में रहिजी वियो त मां राज़ी न रहंदो केॾो हिसो आहे केॾी हुजत आहे पतो पियो असां नलका आहियूं अरे नंढिड़को उहो आहे जंहिंजी दिलि यार खां परे आहे जंहिंजी दिलि में यार जी मोहबत आहे यार जो इश्क आहे यार जो प्यार आहे अॼु बि ख़ुदा जी ज़ात पाक उनजा चहिरा सोना कया आहिनि चंड छाहे चंड जी रोशनी घटि आहे उनजे चहिरे जी रोशनी हक़ीक़ी चंड खां मथे आहे क़यामत में के कंधु हेठि करे रोईंदा पिया तुंहिंजो उते कर हूंदो तो खिलंदे मोकंदे रब करीम तुंहिंजा अचण क़बूल करे दुआ घुरो रब साईं असांखे नेकी जी तौफ़ीक ॾे रब साईं गुनाह खां सां माफ़ी ॾे ॾाढा गुनाह थी विया आहिनि पुट ॾिसो था मुल्क जो हाल थो माण्हू मारींदे को शर्म कोन हाणे ॿुधी सघो छोकिरा बि मारे विधो पोइ हुन ते फरियाद हुन ते फरियाद इहा बि चङी न आहे शाह उहो आहे जेको हाज़िर नाज़िर आहे ॾिसे बि ऐं हाज़िर बि ॾिसे ख़ैरानी ॻाल्हि खे पाण ॼाणो मां जेको वास्तो कोन्हे मुंहिंजो सभिनि लाइ दुआ आहे अहिड़ा कम न कयो ख़ुदा खे नाराज़ न कयो मौत मथे जे मथां बीठो ज़िंदगी उहा भली आहे जंहिंमें ख़ुदा जी ताबेदारी आहे नबी जी मोहबत आहे अलहमदिल्ला ख़ुदा तोखे उहा ज़िंदगी अदा कई आहे हिकु अहिड़ी महफ़िल में आहियां जंहिं सारी महफ़िल में नूर जो लाटो वरनि थी तोखे पतो कोन थो पए जे इश्क आहे त सभु कुझु आहे मोहबत आहे सभु कुझु आहे इश्क इन मक़ाम ते पहुचाईंदो आहे बेश कुतो बि न हुजे दुआ कयो त ख़ुदा असांखे पंहिंजी मोहबत पंहिंजे हबीब जी मोहबत ऐं नबी जी सुनत ते असांजो कदम जारी सारी रहनि इन महबूबनि जी मोहबत खां ख़ुदा असांजो कदम परे न करे सभई चओ आमीन रबना उहो त क़बल मिना हा हिकिड़ी ॻाल्हि विसरी वई जे तव्हांजी दिलि घुरे त मां चवां मुंहिंजो चवण त हलंदव अॼु उहा दावत ॾियां थो जीअं सरकार महिराज कयो न उहो साफ़ दुखु मिलंदो असलात महिराज मोमिनीन निमाज़ मोमिन जो महिराज आहे अॼोकी निमाज़ मां सां पढ़ंदव अॼोकी पढ़ंदव जेके पढ़नि हथ मथे दुआ खां बाद निमाज़ थींदी थी सघे थो नंगर आहे या न आहे है नंगर है नंगर है फ़क़ीर खां नंगर में कमी नही है हे नंगर ख़ुदा खे प्यारे की जारी है सारी है अलहमदिल्ला तव्हांखे बि अलाह पाक ईअं कयो आहे मां तव्हांजी गिला कोन थो कयां पर मतिलबु आहे ला बिला जेको हिकिड़ो लुकमो खाराए थो कयां मां तोखे लख लुकमा रहम जा अलाह पाक नसीब
ربنا وتقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم لا تهلنا خير ما عندك لشر ما عندنا يا ارحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. مولاي کائنات صدقے پانچ شان جي هيك لائي جي پيارے نبي كريم صلى الله عليه وسلم جي محبت مجا مولا اسان جا هي وقت قبول فرما هي گھڑی قبول فرما مجا مولا هن راہ ۾ جن بندن خرچ ڪيو آهي ان جا خرچ قبول ڪر مجا مولا هن شهرن کي آباد ڪر مؤمنن کي آباد ڪر اسان جي پاڪستان ملڪ جي پارت ٿي تمام عالم اسلام جي پارت ٿي. الله مغفر لنا قبل الموت او مجا الله موت وقت اساں کے معافی ملے اللہ مغفر